جناب ناظرین، تلنگانہ اسٹار نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم خبروں پر. اور مجلس کامیاب ہوگی تو انشاءاللہ کے سی آر نے کہا کہ نومبر میں الیکشن اور دسمبر میں چیف منسٹر. میں کہوں گا نومبر میں الیکشن، دسمبر میں میں پوچھوں گا ہماری تائید کون کر رہا ہے. ہم بھی پوچھیں گے، پوچھیں گے. کمار سامی بن سکتا ہے تو ہم نہیں بن سکتے. بہرحال میرے بھائی، یاد رکھو، سالار کہتے تھے کہ سیاست ہمارے گھر کی لوگ. تو خدا را قیادت ہم کو کرنے دو. اور یاد رکھو سالار، ایک بات کہتے تھے، اگر بزرگ ہیں تو وہ یاد ہوگا ان کو. سالار یہ کہتے تھے، ہمارا حال تو یہ ہو چکا ہے کہ ہر کوئی کمانڈر ان چیف بنا ہوا. بھائی میرے، امیر ایک ہوتا ہے، صدر ایک ہوتا ہے. اطاعت امیری کیا ہے اسلام میں؟